sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bismillahirrahmanirrahim. وَإِذَا أَرَدْنَا أَنْ نُهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَفِيهَا فَفَسَقُوا فِيهَا فَحَقَّ عَلَيْهَا الْقَوْلُ فَدَمَّرْنَاهَا تَدْمِيرًا. وَقَالَ تَعَالَى فَلَوْلَا إِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا تَضَرَّعُوا وَلَكِنْ قَسَتْ قُلُوبُهُمْ وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. صدق الله العظيم. میرے قابل احترام بزرگوں, عزیز دوستوں, اس کائنات کے تنے تنہا اللہ ہی خالق ہے, اور جو چیز بنی ہوئی ہوتی ہے وہ ہمیشہ بنانے والے کی محتاج ہوا کرتی ہے. بنی ہوئی چیز کبھی بنانے والے سے مستغنی نہیں ہو سکتی ہے. انسان نام ہے محتاجگیوں کے مجموعے کا, محتاج ہی محتاج ہے. ایک ایک روئے میں, ایک ایک سانس میں, ایک ایک قدم میں, ایک ایک چھوٹی سی چھوٹی نعمت میں. پیدا ہونے میں بھی محتاج ہے, مرنے میں بھی محتاج ہے, نعمت کے ملنے میں بھی محتاج ہے, نعمت کے بچنے میں بھی محتاج ہے. انتم الفقراء الى اللہ واللہ هو الغنی الحمید. بے نیاز ذات صرف اللہ کی ہے. حضرت جبرائیل علیہ السلام بھی محتاج ہے, اور کائنات میں سب سے چھوٹی مخلوق ہماری سمجھ کے اعتبار سے چھوٹی بھی اللہ کی مخلوق ہے. اللہ کے لیے انسان کا بنانا, آسمان کا بنانا کوئی حیثیت نہیں رکھتا ہے. یہ انسانوں کی کمزوری ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ آسمان کا بنانا بڑی بات ہے, انسان کا بنانا چھوٹی بات ہے. اَنتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءُ بَنَاهَا رَفَعَ سَمْكَهَا فَسَوَّاهَا. تمہارا بنانا بڑا کارنامہ یا آسمان کا بنانا بڑا کارنامہ ہے؟ اللہ فرما رہے ہیں فلولا ان کنتم غیر مدینین ترجعونها ان کنتم صادقین. قیامت کے دن جب اللہ دوبارہ روح ڈالیں گے, تم اس ڈالی جانے والی روح کو نہیں روک سکتے ہو. اب جب روح نکل رہی ہوتی ہے تو نکلنے والی روح کو نہیں روک سکتے, تو ڈالی جانے والی روح کو کیسے روک سکو گے؟ ابھی میں زندہ ہوں, روح میرے جسم میں ہے, نکالی جانے لگے تو آدمی روک نہیں سکتا. جب اللہ تعالی قیامت بپا کرنے کے لیے انسانوں کے جسم کے ذرات کو جمع کریں گے اور دوبارہ روح ڈالیں گے, تو اس انسان کی طاقت نہیں ہے کہ ڈالی جانے والی روح کو روک کر بدلا ہے. ترجعونها ان کنتم صادقین.
آئس آس ابن وائل نے کہا تھا, ایک قبر سے ہڈیاں نکالتے ہوئے اپنی انگلیوں میں پیستے ہوئے کہا تھا, مَن يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ, ان پسی بھی ہڈیوں سے کون دوبارہ انسانوں کو بنائے گا, ہَيْهَاتَ ہَيْهَاتَ لِمَا تُوعَدُونَ, مرنے کے بعد کوئی زندگی نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑے ہی پرشوکت انداز میں, بڑے ہی جلال میں اللہ نے فرمایا, قُلْ يُحْيِيهَا الَّذِي أَنشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ, واللہ اسے پیدا کرے گا جس نے بغیر ہڈی کے اسے ہڈی دی ہے, وہ اللہ اسے دوبارہ پیدا کرے گا کہ جس نے بغیر خون کے خون دے دیا, بغیر چمڑی کے چمڑی بنا دی. انسان کو جب کوئی چیز بنانا ہوتا ہے, لکڑی کا پلنگ بنانا ہے تو اسے لکڑی کے وہ اجزاء چاہیے کہ جس سے وہ پلنگ تیار کیا جا سکے, لیکن اللہ کتنی قدرت والے ہیں, پانی سے کسی چیز کے تیار کرنے کا تصور نہیں کیا جا سکتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کو ناپاک پانی سے تیار کیا ہے. تیار کرنے کے لیے کہیں پر آپ نے نہیں دیکھا کہ کار جہاں پر بنائی جاتی ہو وہاں پر ڈھک اندھیرا رہتا ہو, میکینک جہاں پر گاڑی کی ریپیرنگ کرتا ہو وہاں پر اندھیرا رہتا ہو, وہاں تو زیادہ روشنی رکھنی پڑتی ہے تاکہ جہاں کا پرزا وہاں پر فٹ ہو جائے. یہ کیسے قدرت والے ہیں, فی ظلمات ثلاث, تین اندھیروں میں اس انسان کی حیرت انگیز مشنری کو اللہ تیار کرتے ہیں, اس کے جسم میں رگوں کے جنگل کو پھیلا دیتے ہیں. سن اللہ الذی اتقن کل شیء, عجیب قدرت والے ہیں, بڑے دشمن کو مارنے کے لیے بڑی فوج نہیں اتار دیتے ہیں, بڑے دشمن کو مارنے کے لیے چھوٹے سامان کا استعمال کرتے ہیں. ابراہا کو مارنا تھا, اس کے ہاتھیوں کو نقصان پہنچانا تھا, اللہ جل جلالہ عمل والوں نے کوئی فرشتوں کی فوج نہیں اتار دی, کوئی بم نہیں برسا دیے, کمزور سے سنگے گل مٹی کی بنی ہوئی کنکریاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے برسائی. فجعلہم کعصف مأکول, بڑی عجیب قدرت والے ہیں, نمرود کو مارنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے کسی درندے کو نہیں چھوڑ دیا, ایک لنگڑا مچھر ہے ناک کے راستے سے دماغ تک چلے جاتا ہے, اور پھر ایسی تکلیف دہ بیماری کہ جینے کی ساری تمنا دل سے ختم ہو جائے. حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو غار ثور میں اللہ تعالیٰ نے بچانا چاہا, وہاں پر اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو نہیں بٹھا دیا, ان کی آنکھوں کو اندھا نہیں بنا دیا, وہاں پر اللہ تعالیٰ نے اِنَّ اَوْهَنَ الْبُيُوتِ لَبَيْتُ الْعَنْكَبُوتِ, سب سے کمزور گھر کیڑے مکوڑوں میں مکڑی کا ہوا کرتا ہے. قرآن نے خود کہا ایسے کمزور گھرانے سے اور مکڑی کے جالے سے اللہ جل جلالہ عمل والوں نے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت فرمائی. اس زمانے میں ہم دیکھ رہے ہیں گزشتہ 20 سالوں میں انسانوں کو اپنی ٹیکنالوجی پر اتنا ناز اور اپنی طاقت پر اتنا غرور آ چکا تھا کہ انسان اپنی زبان حال سے کہہ رہا تھا, من اشد منا قوا, ہم سے بڑا طاقتور کون ہے, ہم تو ایسی مشینیں بنانے پر قادر ہیں. اللہ جل جلالہ وعمل والوں نے کورونا کا وہ جرثومہ, وہ چھوٹا سا جرثومہ کہ جو 400 مائکرو قطر کا, جس کو عام دوربین سے دیکھا بھی نہیں جا سکتا, ساری دنیا میں زلزلہ, بادشاہوں کے سر پر موت کی تلوار, اور ساری دنیا نے موت کو برستے ہوئے طاقتوں نے گھٹنے ٹیک دیے. فا
فوج نے، فارمیسسٹ کے شعبے نے عقل حیران کیسے مقابلہ کیا جائے؟ پروردگار عالم نے انسانوں کو ان کی ٹیکنالوجی کا نشہ ختم کرنے کے لیے معمولی سا جرثومہ، معمولی سا بیکٹیریا، انسان اس دھوکے میں تھے کہ اگر دین کا کام کرے تو کہاں سے کھاؤں گا، اگر اللہ کے کام کے لیے فارغ ہو جاؤں تو روزگار کا نظام کیسے بنے گا، مہینوں فارغ کرنا کیسے ہو سکتا ہے، اولاد کی تربیت کی طرف متوجہ نہیں ہو سکتا، مسجد کے لیے وقت دے نہیں سکتا، فرض نمازوں کے لیے میرے پاس کوئی موقع نہیں ہے۔ پروردگار عالم نے 7-8 ہزار سال کے بعد دنیا میں ایسی عالمی وبا کہ جس میں انسانوں کو 6-6 مہینے چوکھٹوں کے اندر اللہ نے بند کر دیا اور بتلایا کیسے انسانوں کو پرورش کرتے ہیں ہم اور کیسے ان کے منہ تک ان کی روزیاں پہنچاتے ہیں۔ میرے بزرگوں، اصل مسئلہ ایمان کا ہے، فَإِنَّهَا لَا تَعْمَ الْأَبْصَارُ وَلَاكِنْ تَعْمَ الْقُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ، آنکھیں اندھی نہیں ہوتی ہیں، دل اندھے ہو جاتے ہیں۔ اِنَّ أَعْمَ الْعَمَى الضَّلَالَةُ بَعْدَ الْهُدَى، سب سے بڑا اندھا پن ہدایت کے بعد گمراہی میں پڑنا ہے۔ وہ آنکھ کا دیکھنا بھی کیا دیکھنا ہے کہ بنانے والے کی قدرت کو نہ جان سکے، اس کام کا سننا بھی کیا سننا ہے کہ وہ اپنے بنانے والے کی قدرت کو نہ سن سکے، وہ عقل بھی کس کام کی ہے جو دینے والے محسن حقیقی کو نہ سمجھ سکے۔ حضرت مجدد رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، اگر 4 پیر کے جانور کو بھی ڈنڈا مارا جائے تو اس چوپائے کی نظر مارنے والے کی طرف جاتی ہے، ڈنڈے کی طرف نہیں جاتی ہے۔ کسی چوپائے کو پتھر پھینک کے مارا جائے تو پھر اس چوپائے کی نظر پھینکنے والے کی طرف جاتی ہے، پتھر کی طرف نہیں جاتی ہے۔ یہ انسان کیسا عجیب ہے، حالات کو دیکھتا ہے، ڈالنے والے اللہ کو نہیں دیکھتا ہے، بیماریوں کو دیکھتا ہے، ڈالنے والے رب کی طرف نظر نہیں جاتی ہے۔ اسباب میں الجھا ہے، اسباب اور مسبب کے اندر الجھا ہے، علت اور معلول میں الجھا ہے، یہ اس کی وجہ سے ہو گیا، یہ اس کی وجہ سے ہو گیا، یہ اس کی وجہ سے ہو گیا۔ کب پہنچے گا یہ مسبب الاسباب تک، کب پہنچے گا یہ علت العلل تک، کب پہنچے گا یہ قادر مطلق کے سمجھنے تک؟ اس وجہ سے ضرورت ہے ایمان کے مذاکروں کی، اس وجہ سے ضرورت ہے قرآن کے مطالعے کی، اس وجہ سے ضرورت ہے دلوں کے روح کو اللہ کی طرف موڑنے کی۔ حضرت مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ جیسے موسم اللہ کی مخلوق ہے ویسے حالات بھی اللہ کی مخلوق ہے۔ ہے کوئی دنیا کی طاقت جو سردی کے موسم کو گرمی سے بدل دے؟ ہے کوئی دنیا کی ٹیکنالوجی کہ جو بارش کا ایک قطرہ برسا کے بدل دے؟ ہے کوئی دنیا کی دوا جو ایک جھڑنے والے بال کو تھام دے، سفید ہونے والے بال کو روک دے؟ ہے کوئی دنیا کا بادشاہ، ڈاکٹروں کی فوج کھڑی ہے، جوانی کی ایک سانس اسے لوٹا کر دے دے، بڑھاپے کی ایک دھڑکن اس کے حوالے کر دے دے؟ ہم کامیاب ہو گئے اگر ہم نے حالات سے اللہ کو پا لیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کائنات کا نظام اندھے کی لاٹھی کی طرح نہیں چلایا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کا نظام اپنے طے شدہ ذاتوں کے مطابق چلایا ہے۔ اس کو کہا جاتا ہے قانون عروج و زوال۔ قرآن کریم دسیوں جگہوں پر کہتا ہے کہ ہم دنیا میں عزتیں کب دیتے ہیں اور ذلتوں میں کب ڈالتے ہیں، اور قرآن اشارہ دیتا ہے کہ کیسے ہم تخت پر بٹھاتے ہیں، نگاہوں سے گرا دیتے ہیں۔ یہ سارا قانون عروج و زوال قرآن میں نہ جانے کتنی جگہ پر آتا ہے۔
اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو امتحان کی جگہ کبھی نہیں بنایا. قرآن و حدیث میں کہیں پر ذکر نہیں ہے کہ میں نے دنیا کو ایسا بنایا کہ بیماری نہیں آئے گی, ایسا بنایا کہ تمہیں صدمے نہیں آئیں گے, ایسا بنایا کہ تمہیں شکست نہیں ہوگی, ایسا بنایا کہ کبھی ہار کا صدمہ تمہیں جھیلنا نہیں پڑے گا, کبھی جنازے نہیں اٹھیں گے. اللہ نے کہیں پر یہ نہیں کہا. اللہ تو فرماتے ہیں وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً, اللہ تو فرماتے ہیں لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, اور اللہ تعالیٰ تو فرماتے ہیں تِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ, اور اللہ فرماتے ہیں وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ, ہم تو ضرور آزمائیں گے. انہوں نے تو اس کو امتحان کی جگہ کہا ہے, اطمینان کی جگہ انسانوں نے سمجھ کر رکھا ہے. انسانوں نے اور بے ایمان نے رضوا بالحیات الدنیا واطمأنوا بها, بے ایمان نے سمجھ کر رکھا ہے اطمینان کی جگہ, ورنہ ایمان والا اس کو امتحان کی جگہ سمجھتا ہے اطمینان کی نہیں. جو کیفیت دسویں کے امتحان میں, بارہویں کے امتحان میں, انجینئرنگ اور ڈاکٹری کے امتحان میں, عالم کورس کے امتحان میں, نیٹ کے امتحان میں, ایسا تو زندگی کا ہر قدم پر احساس پیدا ہو جائے, ایسی کیفیت تو ہر گھٹنے والی آنکھ پر پیدا ہو جائے, ایسا احساس تو ایک ایک خرچ کیے جانے والے روپیے اور جمع کیے جانے والے پیسے پر پیدا ہو جائے. یُنَبَّأُ الْإِنسَانُ يَوْمَئِذٍ بِمَا قَدَّمَ وَأَخَّرَ, کتنی باوزن آیت ہے. یُنَبَّأُ الْإِنسَانُ يَوْمَئِذٍ بِمَا قَدَّمَ وَأَخَّرَ, اللہ تعالیٰ قیامت کے دن جتلا دیں گے کہ کس چیز کو آگے بڑھایا تھا, کیوں بڑھایا تھا, کس آدمی کو پیچھے کیا, کس کام کو پیچھے کیا, کیوں پیچھے کیا تھا. اس لیے میرے عزیزوں, جو امتحان کی جگہ ہوتی ہے اس کی چار خصوصیتیں ہوتی ہے. امتحان کا موقع ہمیشہ تھوڑا ہوا کرتا ہے اور ریزلٹ کا پیریڈ زیادہ ہوا کرتا ہے. امتحان آپ نے کل سے آج تک دیا, عالمیت کا امتحان 6 دن میں دیا, ڈاکٹری کا امتحان 16 سال کے بعد ہفتہ 10 دن میں دیا. امتحان کا زمانہ تھوڑا ہے, ریزلٹ کا زمانہ بڑا ہے, نا ختم ہونے والی زندگی. اسی طریقے سے دنیا 60 سال کے امتحان کی جگہ, 100 سال کے امتحان کی جگہ, لیکن جنتی بن گیا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے, اللہ نہ کرے جہنمی بن گیا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے. امتحان کی جگہ کی دوسری خاصیت یہ ہوتی ہے کہ وہاں پڑھنے والے کو بھی سہولیات دی جاتی ہے, کھیلنے والے کو بھی دی جاتی ہے, پنکھے سونے والے کے لیے بھی چلتے ہیں, لکھنے والے کے لیے بھی چلتے ہیں. یہ دنیا امتحان کی جگہ. اللہ جل جلالہ وعمل والہ سورج بے نمازی کے لیے بھی نکالتے ہیں, ناشتہ فجر کے چھوڑنے والے کو بھی دے دیتے ہیں, زمین بے حیا کے لیے بھی اگاتی ہے. تیسری خاصیت امتحان کی جگہ کی یہ ہے, وہاں حق کے ساتھ باطل کا ہونا ضروری ہے. وہاں حضرت آدم کے ساتھ شیطان کا ہونا, حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ابو جہل و ابو لہب کا ہونا, اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ دجال کا ہونا ضروری ہے. کوئی امتحان ایسا نہیں ہوگا, آپ سے پوچھا گیا حیدرآباد کہاں ہے, جواب میں تلنگانہ لکھا ہوا ہے, تو امتحان کیا ہے؟ وہاں پر تلنگانہ کے ساتھ 3 اور صوبے لکھے ہیں کہ یو پی میں ہے, ایم پی میں ہے, کیرلا میں ہے, تلنگانہ میں ہے. 3 غلط جوابات بھی لکھے ہیں صرف اس لیے کہ یہ امتحان کی جگہ, حق اور باطل کی کشمکش ضروری ہے. زکات دینے پر کھیت اگ جائے فوراً, کون ہوگا زکات کھا جانے والا, اور سود کے کھانے پر پیٹ جل جائے تو کون ہوگا بیاج کا کھانے والا. اللہ تعالیٰ زکات دینے والے کا بھی امتحان لیتے ہیں, اس کی استقامت اور اخلاص کا,
حرام کھانے والے کا بھی امتحان لیتے ہیں, اس کی توبہ کا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا انتظام ہے. امتحان حال میں جب تک امتحان ختم نہیں ہوگا اس وقت تک نتیجہ ظاہر نہیں ہوگا. ایسا کبھی نہیں ہوتا ہے کہ امتحان میں نتیجے اور رزلٹ کا انسان کو اپنے طور پر سوچ لے, الگ بات ہے, لیکن رزلٹ تو امتحان کے ختم پر موت پر پتا چلے گا کہ یہ مقبول مرا ہے کہ مردود مرا ہے. موت پر پتا چلے گا کہ یہ اللہ کو راضی کرنے والوں میں سے ہے یا اللہ کو ناراض کرنے والوں میں سے ہے. امتحان بھی ایمان والے کا الگ قسم کا ہوتا ہے اور بے ایمان کا الگ ہوا کرتا ہے. اللہ کا معاملہ ایمان والے کے ساتھ الگ ہے اور اللہ کا معاملہ بے ایمان کے ساتھ الگ ہے. ایسا ہی ہے جیسے کہ ایک بیٹا بڑا فرما بردار ہوتا ہے تو اس کی چھوٹی چھوٹی غلطیوں پر ٹوکا جاتا ہے, محبوب معتوب بن جایا کرتے ہیں, اور ایک نافرمان بیٹا ہوتا ہے اس کے بڑے بڑے جرائم پر بھی اس کی گرفت نہیں کی جاتی ہے. درسگاہ میں ایک پڑھنے والا طالب علم ہوتا ہے اس کی معمولی چوک پر سزا دی جاتی ہے, ایک آوارہ طالب علم ہوتا ہے اس کو چھوڑ دیا جاتا ہے کہ کنارے بیٹھ جاؤ. آپ نے دیکھا ہوگا دسیوں مرتبہ اپنی زندگی میں کہ ایک اسکول میں طالب علم یونیفارم پہنے بغیر آ گیا, ساس نہیں پہنے, میلا کالر ہے, تیل نہیں لگایا, بال سلیقے کے نہیں, واپس کر دیا گیا, چالان فائن لا کر تمہیں دینا پڑے گا. سرپرست آ کر کہتا ہے کہ آپ نے میرے بیٹے کو باہر کیوں کیا, سڑک پر کتنے بچے ہیں, آپ نے ان سے کیوں نہیں کہا؟ تو وہ پرنسپل یہی کہتا ہے آپ کے بیٹے نے ایڈمیشن لیا ہے, سڑک پر کھیلنے والوں نے ایڈمیشن نہیں لیا ہے. جنہوں نے ایڈمیشن لیا ان کو اصول کی خلاف ورزی پر گرفت کی جائے گی. ایمان والوں نے کلمہ پڑھا, ایڈمیشن لیا, داخلہ لیا, ایمان والوں کی پکڑ ہوگی بے نمازی پن پر, بے ایمان کی نہیں. ایمان والوں کی گرفت ہوگی زکات نہ دینے پر, بے ایمانوں کی نہیں. رشوت کھانے پر اس کی جلدی گرفت ہوگی, بے ایمان کے مقابلے میں. بے حیائی پر اس کی پکڑ جلدی ہوگی, بے ایمان کے مقابلے میں, اس لیے کہ اس نے اپنے آپ کو اللہ کے دین میں, دین شریعت میں داخلہ لینے کا اہتمام کیا, کلمہ پڑھا. اس وجہ سے ایمان والے کے ساتھ اللہ کا معاملہ الگ ہے, بے ایمان کے ساتھ الگ ہے. حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ اس مضمون کو اس طریقے سے سمجھاتے ہیں کہ بنانے والے نے خنزیر کے پیٹ کا نظام الگ بنایا اور بکری کے پیٹ کا نظام الگ بنایا. بکری اگر گندگی کھاتی ہے تو صحت بگڑ جاتی ہے, اور خنزیر اگر گندگی کھاتا ہے اتنی صحت بن جاتی ہے کہ ٹرک اڑ جاتے ہیں. بنانے والے نے تکوینی طور پر حیوانات میں دو نظام الگ الگ, ایسے ہی تشریعی طور پر اللہ تعالی نے ایمان والوں اور بے ایمانوں کے ساتھ الگ الگ. جہنم کافر کے لیے طے ہے, شیطان اس پر اتنی محنت نہیں کرتا, ایمان والے پر محنت کرتا ہے. ایمان والے کے لیے جنت طے ہے, اگر وہ عبادت کے ذریعے سے وہاں تک نہیں پہنچا اللہ اسے صبر کے ذریعے سے پہنچاتے ہیں, مجاہدے کے ذریعے سے پہنچاتے ہیں. ہمارے بزرگ اور بزرگوں کے بزرگ تھے سید الطائفہ حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ, وہ فرماتے ہیں جب بندہ اختیاری مجاہدہ نہیں کرتا اللہ اس سے اضطراری مجاہدہ کرواتے ہیں. جب بندہ اختیاری مجاہدہ نہیں کرتا اللہ اس سے اضطراری مجاہدہ کرواتے ہیں. ایسی بیماریاں لگ گئی کہ گناہ کی خواہش ختم ہو گئی, ایسی کمزوریاں آ گئی کہ گناہ کی طرف جرأت کم ہو گئی. تو یہ دوسری بات کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا کو امتحان کی جگہ بنایا, امتحان کی جگہ کی خصوصیات ہوتی ہیں, اور امتحان بھی
ایمان والے کے ساتھ الگ قسم کا ہے اور بے ایمان کے ساتھ اللہ کا امتحان الگ قسم کا ہے. آخرت تو طے ہے اس کے لیے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اَفَنَجْعَلُ الْمُسْلِمِينَ كَالْمُجْرِمِينَ, کیا ہم مسلمان اور مجرم دونوں کو ایک جیسا بنا دے؟ ایک شخص وہ تھا جو ایک ایک لقمے پر ڈرتا تھا, ایک ایک بال کے کاٹنے اور رکھنے میں ڈرتا تھا وہ شخص, اور ایک بے لگام زندگی گزارنے والا, دونوں برابر ہو جائے؟ یہ نہیں ہو سکتا ہے. سوا ام محیاہم و مماتہم سا ما یحکمون, ان بے ایمانوں نے بے لگام خواہش پرستی کی زندگی, خود پرستی کی زندگی, لذت پسندی کی زندگی, شکم پروری کی زندگی, شہوت پرستی کی زندگی انہوں نے گزاری ہے, ہم آخرت میں بھی ان کی منچاہی ان کو دے دیں؟ ایسا کبھی نہیں ہو سکتا ہے, ایسا کبھی نہیں ہو سکتا ہے. یہاں پر جنہوں نے اپنی ناجائز تمناؤں کو ذبح کیا, میں ان کی جائز تمناؤں کو آخرت میں ضرور پورا کروں گا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ, یہاں ذمہ داریاں پوری کی, وہاں خواہشات پوری ہوں گی. یہاں پر خواہشات پوری کی ہے, وہاں پر بھی خواہشات کبھی پوری نہیں ہو سکتی ہے, کبھی پوری نہیں ہو سکتی ہے. یہ بیوقوفانہ نظام اللہ کے پاس نہیں ہے, یہ نادانی کا نظام اللہ تعالی کے پاس نہیں ہے. ایک اور فرق اللہ تعالی نے دنیا اور آخرت میں رکھا ہے کہ دنیا میں اللہ تعالی من حیث المجموع فیصلہ کرتے ہیں. اکثر ایماندار ہیں, ایماندار بادشاہ, اکثر حرام سے بچنے والے ہیں, حلال تقسیم کرنے والا بادشاہ, اکثر رشوت خور ہیں, حرام خور ہیں, ایسا ہی ذمہ دار ان پر مسلط کر دیا جاتا ہے. تو دنیا کا نظام من حیث المجموع ہے, آخرت کا نظام من حیث الانفراد ہے. وَكُلُّهُمْ آتِيهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْدًا, آخرت کا نظام من حیث الانفراد ہے. وَامْتَازُ الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ, دنیا میں تو سب ایک دسترخوان پر رہتے تھے, تنہائی کا گناہ کرنے والا بھی اور تنہائیوں کو پاکیزہ رکھنے والا بھی, روز محشر دونوں ساتھ نہیں رہ پائیں گے. تیسری بات میرے عزیزو, اللہ تعالیٰ کی نعمت اور مصیبت کے فلسفے کو سمجھو. جو آدمی نعمت اور مصیبت کے فلسفے کو نہیں سمجھتا وہ دھوکہ کھا جاتا ہے دنیا کی ظاہری رنگ رنگیلیوں سے. ہم یہ سمجھتے ہیں, ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ صحت نعمت ہے, بیماری مصیبت ہے, کاروبار کا چلنا نعمت ہے اور کاروبار کا رک جانا مصیبت ہے. اللہ تعالیٰ کے یہاں ایسا کوئی پیمانہ نہیں ہے. اللہ کا پیمانہ, اللہ کو پا لینا نعمت ہے, اللہ کو کھو لینے سے بڑی کوئی مصیبت نہیں ہے. اللہ کو راضی کر لینا یہ نعمت ہے, اور اللہ کو ناراض کر دینا اس سے بڑی کوئی مصیبت نہیں ہے. میں نے بیماری میں راضی, اللہ کو راضی کر دیا, بیماری میرے لیے نعمت ہے. میں نے صحت میں اللہ کو ناراض کر دیا تو یہ صحت میرے لیے نعمت نہیں مہلت ہے, یہ صحت میرے لیے نعمت نہیں ہے مہلت ہے. شکست کھا گیا, اللہ سے تعلق مل گیا, یہ شکست نعمت ہے. فتح مل گئی, غرور میں پڑ گیا, یہ نعمت نہیں مہلت ہے. ایک جھوپڑیوں میں رہنے والا اپنے مالک کو راضی کرنے کے غم میں جی رہا ہے, کامیاب کامیاب, دنیا کی سات بر اعظم اس پہ قربان, اس نے جھوپڑا پٹی میں اللہ کو راضی کر دیا.
اس سے بڑا کوئی ناکام نہیں ہے جو نعمت کے ساز و سامان کو پا کر بھی اللہ کو ناراض کر دیا۔ دنیا میں مثالیں اللہ تعالیٰ نے بتلائی، مصیبت کی صورت کی نعمتیں بتلائی، نمرود کو بھی بیماری دی، حضرت ایوب کو بھی بیماری دی۔ بیماری کی صورتیں ایک ہے، حضرت ایوب علیہ السلام کی بیماری نعمت تھی، نعمت مصیبت نہیں۔ اسی لیے تو حضرت ایوب کا تعلق اللہ سے بڑھ گیا، اللہ ناراض نہیں تھے حضرت ایوب علیہ السلام سے، حضرت ایوب علیہ السلام کے قدم ڈگمگائے نہیں۔ نمرود کی بیماری مصیبت تھی، مصیبت، جوتے تو سر پر پڑتے تھے، اللہ اسے یاد نہ آیا، اللہ اسے یاد نہ آیا۔ تو دونوں جگہ مصیبت کی صورت ہے، لیکن ایک جگہ حقیقی مصیبت ہے اور دوسری جگہ مصیبت کی صورت ہے لیکن نعمت کی حقیقت ہے۔ دنیا میں ایسی مثالیں ہیں، ایک ڈاکٹر بھی اپنے مریض پر چھری چلاتا ہے، کتنا خون بہایا گیا، اور ایک قاتل بھی اپنے دشمن پر چلاتا ہے، صورت تو ایک ہے خون کے بہنے کی، مصیبت کی، لیکن ایک محبت میں ہے، ایک عداوت میں ہے، ایک محبت میں ہے اور ایک عداوت میں ہے۔ اسی طریقے سے دنیا میں آدمی دیکھتا ہے، چوہا بھی پنجرے میں رہتا ہے، طوطا بھی پنجرے میں رہتا ہے، لیکن طوطے کا پنجرے میں ہونا مالک کی محبت کی وجہ سے ہے، اور چوہے کا پنجرے میں ہونا مالک کی ناراضگی کی وجہ سے ہے۔ طوطے کا مستقبل کتنا روشن، کتنا محبت والا، اور چوہے کا مستقبل کتنا خطر، کتنا اس کے ساتھ اذیت ناک معاملہ۔ اسی طریقے سے جیسے کہ بدر میں 70 کافر مرے، احد میں 70 صحابہ شہید ہوئے، تو دونوں جگہ مرنے کی تصویر تو ایک ہے، لیکن صحابی نے جواب دیا تھا، ہمارے جو مرے ہیں وہ جنتی ہیں، تمہارے جو مرے ہیں وہ جہنمی ہیں۔ صورت ایک ہے مصیبت کی، لیکن ایک کے لیے شہادت کا مقام اور ایک کے لیے جہنم کی بدبختی۔ میں مثالیں بتلا رہا ہوں، مصیبت کی صورت الگ ہے اور مصیبت کی حقیقت الگ ہے۔ ایک آدمی رو رہا ہے، مرچ کھاتے ہوئے آنکھوں سے آنسو گر رہا ہے، تو دیکھنے والا تو یہ کبھی نہیں سمجھتا کہ تکلیف میں ہے، اسے تو لذت آ رہی ہے۔ کبھی تیز لذت والی بریانی کھاتے ہوئے پسینے سے شرابور، کوئی تکلیف میں نہیں ہے، لذت میں ہے۔ حضرت ایوب کی لذت ایسی ہی تھی، اولیاء عظام کو مصیبتوں میں ایسی ہی لذت آتی تھی۔ لڑائی ہوتی ہے نا، تو ایک آدمی دوسرے کو دبوچ لیتا ہے، عید کے موقع پر گلے ملتے ہیں تب بھی دبوچ لیتا ہے، چیخیں نکل جاتی ہیں انسان کی۔ دبوچنے کی صورت ایک ہے، گلے ملنے کی صورت ایک ہے، لیکن حقیقت ایک محبت میں ہے، ایک عداوت میں ہے۔ ایک سے آدمی خوش ہو جاتا ہے، دوسرے پر آدمی انتقامی کاروائی کرتا ہے۔ تو اصل مصیبت اللہ کا ناراض ہو جانا، اصل مصیبت اللہ کا ناراض ہو جانا، اصل نعمت اللہ کو پا لینا، صحت نعمت نہیں ہے، اللہ کی ناراضگی کے ساتھ فتح نعمت نہیں ہے، اللہ کی ناراضگی کے ساتھ محلات نعمت نہیں ہے، اللہ کی ناراضگی کے ساتھ۔ اس کی مثالیں سنیے، اللہ تعالیٰ نے حکومت دی، فرعون کو بھی دی، حضرت داؤد کو بھی دی، لیکن فرعون کی حکومت نعمت نہیں تھی، وہ اس کے لیے مہلت تھی، مہلت۔ فرعون پر ناز آ گیا، فرعون کو ناز آ گیا، ہادی انہار تجری من تحتی انا ربکم الاعلی۔ اس تاثر سے پتا چلتا ہے کہ اس کے حق میں وہ صورت والی نعمت حقیقت میں نعمت تھی یا کوئی اور چیز تھی۔ حضرت سلیمان کو بھی حکومت دی، کوئی بڑا بول نہیں نکلا، حضرت سلیمان فرماتے ہیں پلک جھپکنے کی دیر میں تخت بلقیس آ گیا، ھذا من فضل ربی، یہ میرے رب نے کیا ہے، سلیمان کا کمال نہیں ہے۔
ان کی حکومت نے اللہ سے دور کر دیا اور حضرت سلیمان کی حکومت نے اللہ سے قریب کر دیا. ایک دولت حضرت عبد الرحمن بن عوف کے پاس تھی, نیک بندوں کے پاس تھی, اور ایک دولت اللہ نے قارون کو دی ہے. صورت جیسی ہے نعمت کی, لیکن فرق بڑا ہے. قارون نے کیا کہا؟ قارون نے یہ کہا, انما اوتیتو علی علم عندی. اور حضرت عبد الرحمن بن عوف نے یہ سنا کہ حساب کی شدت کی وجہ سے عبد الرحمن کھسیٹتے ہوئے جنت میں جائے گا. حضرت عبد الرحمن بن عوف نے اس حدیث کو سنا تو اپنا پورا مال اللہ کے راستے میں دے دیا. نہیں نہیں نہیں, میں چاہتا ہوں کہ میں بھی اور راحت کے ساتھ جنت میں جاؤں, میں حساب کا بوجھ اٹھانا نہیں چاہتا. ان کے مال نے کتنا اللہ سے قریب کر دیا, اور اس شخص کی دولت نے اللہ سے کتنا بیگانہ کر دیا. ایک چارہ وہ بھی تو ہوتا ہے جو قصاب اپنی بکری کو کھلاتا ہے ذبح کرنے کے لیے, اور ایک چارہ وہ بھی ہوتا ہے جو چرواہا اپنی بکری کو کھلاتا ہے پرورش کرنے کے لیے. کھاتے ہوئے سوچا کرو, میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے, راضی ہو کر دے رہا ہے یا ناراض ہو کر دے رہا ہے, ذبح کرنے کے لیے دے رہا ہے یا پرورش کرنے کے لیے دے رہا ہے. سنستدرجہم من حیث لا یعلمون واملی لہم ان کیدی متین. میں تو مہلت دے رہا ہوں اور میں تو ڈھیل. جیسے بکری کھوٹے سے چلتے چلتے دور نکل جاتی ہے اور رسی کی لمبائی ختم ہو جائے تو جھٹکا لگتا ہے, گویا مالک کہتا ہے واپس آ جا واپس آ جا. اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں کو بھی ظاہر میں نظر آنے والی نعمتیں دے کر مہلت دیتے ہیں, نعمتیں دے کر مہلت دیتے ہیں. اگر کوئی چوہا یہ سمجھ لے کہ میرے استقبال میں گھی کا لڈو رکھا گیا, کتنا بڑا نادان ہے. کوئی مچھلی یہ سمجھ لے یہ کیچوا میری ضیافت کا انتظام کرنے کے لیے, کتنی بڑی حماقت ہے. کتنا بیوقوف ہے وہ گناہگار جو گناہ پر ملنے والی چیزوں کو انعام سمجھ رہا ہے, گناہ کے ساتھ ملنے والی چیزوں کو انعام سمجھنے والا ایسا ہی ہے جیسا کہ اس چوہے کی کم سمجھی اور اس مچھلی کی نادانی کہ اس کے بعد کے اذیت ناک مرحلوں کا اسے اندازہ نہیں ہے. حضرت مولانا سعید احمد خان صاحب مکی رحمت اللہ علیہ اس کو اور آسان سمجھایا کرتے تھے. ایک جگہ پر فسادات ہو گئے اور ان فسادات میں گھر اجڑ گئے, خاندان برباد ہو گئے, جنازے اڑ گئے, کاروبار تباہ, مسجدیں بھر گئیں, دعا کرنے لگ گئے لوگ, کھانا تقسیم ہونے لگا, رفاہی کام انجام دیے جانے لگے, ہر آدمی دوسرے کو آپ لیجیے. تو مولانا سعید احمد خان صاحب مکی رحمت اللہ نے فرمایا, لوگوں بتلاؤ یہ زمانہ بہتر ہے یا پچھلا زمانہ بہتر تھا؟ پچھلا زمانہ مسجد ویران اور ہر آدمی دوسرے کو نوچنے کے لیے فکر مند, اور ایک زمانہ یہ ہے کہ مسجد آباد ہر آدمی دوسرے کو کھلانے کے لیے فکر مند. یہ حالت رب کی نگاہ میں بہتر ہے پچھلی حالت کے مقابلے میں. اللہ کے سزا دینے کا انداز صرف یہ نہیں ہے کہ زلزلے لاتے ہیں, سزا دینے کا صرف انداز یہ نہیں ہے کہ پتھر برساتے ہیں, اس سے بڑی سزا اللہ تعالی نے تبوک والوں کے بارے میں اللہ تعالی نے فرمایا کہ اب میں تمہیں اپنے راستے کے لیے قبول نہیں کروں گا. اللہ تعالی نے فرمایا, آج کے بعد اے منافقوں میں تمہارا مال اپنے کام کے لیے قبول نہیں کروں گا. اللہ جب ناراض زیادہ ہو جاتے ہیں سجدوں کی لذت چھین لیتے ہیں, جب زیادہ ناراض ہو جاتے ہیں تو روٹی بند نہیں کر دیتے بلکہ اس سے تلاوت کے شوق کو ختم کر دیتے ہیں. اس کے دل میں کسی یتیم کو دیکھ کر کسک پیدا نہیں ہوتی, کسی جنازے کو دیکھ کر درد میں اضافہ نہیں ہوتا, قبرستانوں میں جا کر بھی کسی نیکی میں ترقی نہیں ہوتی, بڑی بیماریوں کو دیکھ کر بھی کسی کو
گناہ میں کمی نہیں آتی ہے، یہ حصی سزاؤں کے مقابلے میں پروردگار عالم کی بڑی سزا ہے، بڑی سزا ہے جو روحانی طور پر دی جاتی ہے، جو بندوں پر معنوی طور پر دی جاتی ہے۔ میرے عزیزوں، اللہ تعالیٰ کی یہ شفقت ہے، حالات ڈالتے ہیں اللہ، حالات ڈالتے ہیں۔ وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ۔ قیامت کی بے سر و سامانی سے بہتر ہے ان کو سیلاب میں بے سر و سامان کیا جائے، جہنم کی تکلیفوں کے مقابلے میں بہتر ہے دشمنوں کے ہاتھ سے کٹوا دیا جائے، بے کرمی کی موت سے بہتر ہے یہاں تھوڑی سی مہنگائی مسلط کر دی جائے۔ اللہ تعالیٰ چھوٹا عذاب ڈالتے ہیں بڑے عذاب سے بچانے کے لیے، ایسے ہی جیسے کہ ماں گرم پانی ڈال کر نہلاتی ہے تاکہ اس کو رات کی نیند مل جائے، ایسے ہی جیسے کہ ایک ڈاکٹر پھوڑے کو آگے بڑھنے سے بچانے کے لیے سرجری کرتا ہے تاکہ وہ بڑی تکلیف سے بچ جائے، اللہ ظالم نہیں بن گیا، اللہ بخیل نہیں ہو گیا، اللہ اندھا نہیں ہے کہ وہ میرے مظلومیت کے حالات سے ناواقف ہو۔ اللہ فرماتے ہیں فلولا اذ جاءهم باسنا تضرعوا، میں نے حالات ڈالے، یہ توبہ تو کرتے، استغفار تو کرتے، گڑگڑاتے تو صحیح، لیکن حکومت کے خلاف شکایتیں کرتے رہیں گے۔ اب تک بھی حالات کی وجہ اپنے اندر پانے کے لیے تیار نہیں ہے، ساری حکومتوں سے شکایت ہے، ساری پارٹیوں سے شکایت ہے، لیکن اپنی ضد کی مرض کا اندازہ نہیں ہے، اپنی نفسانیت کے جرم کو ماننے کے لیے تیار نہیں، اپنی مسجدوں کے ویران کرنے کے گناہ کو اعتراف کرنے کے لیے تیار نہیں، حرام لقمے سے توبہ کرنے کے لیے تیار نہیں۔ شیطان ایسا ہی کر دیتا ہے۔ وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، شیطان نے ان کے گناہوں کو ان کی نگاہوں میں اچھا کر دیا، ارے لوگ مر گئے صاحب، حفاظت کرنا ہے، فلانی حکومت کی سازش ہے، فلانی پارٹی کی سازش ہے، فلانے کو بدنام کرنے کی کوششیں ہیں، کب سمجھو گے کہ میری بے نمازی پن نے یہ کروایا ہے، کب سمجھو گے کہ میری حق تلفی نے یہ کروایا ہے، کب سمجھو گے کہ بہن کی میراث کھانے نے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب اتروایا ہے، کب سمجھو گے کہ میری مساجد اور مدارس کی ناقدری کرنے کے جرم نے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان حالات کو برسایا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں ذلک بان اللہ لم یکن مغیرا نعمتا انعمها علی قوم حتى یغیروا ما بانفسهم۔ میڈیا سے کیوں پوچھتے ہو، دنیا کے جھوٹوں سے کیوں پوچھتے ہو، دجالوں کو کیوں سنتے ہو، کبھی قرآن کو بھی تو سنو، تمہارے بنانے والے نے تمہارے بارے میں حالات کی علت کیا بتلائی ہے، تم بدل جاؤ دنیا کو بدل دوں گا، اندر کو بدل دو باہر کو بدل دوں گا، اتنا تیرے ساتھ ہوں جتنا تو میرے ساتھ ہے، اپنے بس کا کر دے گا میں اپنی قدرت کا کر کے بتا دوں گا۔ ان کا طریقہ یہ ہے کہ دین کی حفاظت تمہاری ذمہ داری، تمہاری حفاظت میری ذمہ داری، دین کی حفاظت تمہاری ذمہ داری ہے اور تمہاری حفاظت میری ذمہ داری ہے۔ انسانوں نے اللہ تعالیٰ کے اس ضابطے کو ٹھکرا دیا، انسان یہ کہہ رہا ہے کہ اے اللہ آپ اپنے دین کی حفاظت کر لیجئے، میں اپنی حفاظت کر لوں گا، ایسا نہیں ہو سکتا ہے، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں پہلے 5 فٹ کے جسم پر شریعت کو زندہ کر، 5,000 کلومیٹر کے ملک پر شریعت کو میں زندہ کر دوں گا، 200 گز کے مکان میں شریعت کو زندہ کر، پھر میں پوری مملکت میں شریعت کو زندہ کر دوں گا، لیکن میں اپنے 5 فٹ کے جسم پر شریعت کو زندہ کرنا نہیں چاہتا، میں 200 گز کے مکان اور 10-20 افراد پر اللہ کی شریعت کو زندہ کرنا نہیں چاہتا، میں چاہتا ہوں پارلیمنٹ سے شریعت کا زندہ کرنا، میں چاہتا ہوں اسمبلی سے شریعت کا زندہ کرنا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ضابطہ نہیں ہے۔ اس
اس موقع پر پوری انسانیت کو ضرورت ہے کہ موت کے خوف سے نکالا جائے. آپ ایمان والا, ایمان والے کے لیے موت تو محبوب سے ملاقات کا پل ہے. ایمان والا موت کے انتظار میں رہتا ہے. من احب لقاء اللہ احب اللہ لقاءہ. وہ بچنا نہیں چاہتا ہے. وہ تو یہ کہتے تھے کہ ایک جان جا رہی ہے, کاش جتنے بال جسم پر ہیں اتنی جانیں ہوتی, سب آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دین پر قربان کر دیتا. وہ لوگ تو یہ مثال رکھنے والے تھے کہ عز بن عبد السلام رحمت اللہ علیہ وقت کا بادشاہ جلاد نکلا بادشاہ کی طرف سے عز بن عبد السلام کو ذبح کرنے کے لیے, بیٹا دوڑے میں آیا, عز بن عبد السلام سے کہنے لگا, حضرت حضرت آپ کے قتل کے لیے جلاد نکل چکا ہے. عز بن عبد السلام نے فرمایا, بیٹا تیرا باپ اتنا اچھا نہیں ہے کہ اس کی جان اللہ کے راستے کے لیے قبول ہو جائے. ان اباک احقر من ان یقتل فی سبیل اللہ. بڑے قیمتی اعمال چاہیے اللہ کے راستے کے فاقوں کے لیے, نبیوں کی قسمت چاہیے اللہ کے راستے کے فاقوں کے لیے, ولیوں کی قسمت چاہیے. مجھ جیسے ناکارا بدکار کے حصے میں یہ چیز کہاں آئے گی کہ اسے اللہ کے نام پر فاقہ آ جائے, اللہ کے کام پر جان قبول ہو جائے. وہاں حضرت خبیب نے کیا کہا, وہاں پر حضرت مصعب نے کیا کہا, حضرت صہیب رومی نے کیا کہا, اور وہاں پر حضرت زید نے کیا کہا سولیوں پر چڑھتے ہوئے. موت کا خوف جس امت کے اندر آ جاتا ہے وہ بزدل ہو جاتی ہے, اس کے اندر کوئی کام کرنے کا جذبہ نہیں ہوتا ہے. مرد اکھڑتی ہوئی سانس کے ساتھ دعوت دے کر مرے ہیں, فزتُ ورب الکعبہ, میں تو کامیاب ہو گیا. رب کعبہ کی قسم, یہ ایک دعوت کا جملہ سامنے والے کے دل پر چوٹ لگا دیتا ہے. مرتے ہوئے شریعت کا ایک مسئلہ بتا کر گئے قاضی ابو یوسف رحمت اللہ علیہ. ہم قید و بند کی وہ کیفیت میں نہیں ہے جس میں امام سرسی رحمت اللہ علیہ تھے. ہم اس طرح جیل میں نہیں ہیں جیسے علامہ ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ تھے. ہم پر ایسی پابندیاں نہیں ہیں جیسے حضرت مجدد الف ثانی رحمت اللہ علیہ پر پابندیاں تھی, لیکن انہوں نے جیل میں بیٹھ کر وہ کام کر دیا, ملک کی کایا پلٹ دی, خلفاء جانشینوں کو پھیلایا, خطوں میں اپنے درد کو منتقل کیا, کتابوں میں اپنے مضامین کو ثبت کیا, اور کنویں جیسی جیلوں سے شاگردوں کو پڑھایا. امت کا مسئلہ آج کورونا نہیں ہے, لاک ڈاؤن نہیں ہے, کوارنٹائن ہونا نہیں ہے, قید و بند کا ہونا نہیں ہے, جذبات کا دفن ہو جانا ہے, جذبات کا معذور ہو جانا ہے, نیتوں کا معذور ہو جانا ہے, حوصلوں کا پست ہو جانا ہے, نیتوں کا برباد ہو جانا ہے. وہ لوگ حقیقی قید و بند کی کیفیت میں رہ کر بھی انہوں نے وہ کر دیا جو ہم کھلی فضاؤں میں سوچ بھی نہیں پا رہے ہیں. تو میرے بزرگوں, امت کو اس بات کی طرف متوجہ کرنا. ہارون رشید کے انتقال کا وقت قریب آیا. یا من لا یزول ملکہ ارحم علی من زال ملکہ. اے اللہ, اس بندے پر رحم فرما جس کی حکومت ختم ہو گئی, تیری حکومت تو ختم نہیں ہوئی. حضرت بلال رضی اللہ عنہ موت کے وقت خوشی منا رہے ہیں, آخرت کی تیاری ہوگی تو استقبال کرے گا. حضرت ابو حازم رحمت اللہ علیہ سے سلیمان بن عبد الملک نے, بادشاہ نے پوچھا, حضرت ہمیں موت سے کیوں ڈر لگتا ہے؟ تو ابو حازم رحمت اللہ علیہ نے فرمایا, جہاں جانا تھا ویران کر رکھا ہے, جسے چھوڑنا ہے اسے آباد کر رکھا ہے, اور آبادی سے ویرانے کی طرف جاتے ہوئے انسانوں کو تکلیف ہوتی ہے. آخرت کو بھلا دینے نے بزدل بنا دیا, آخرت کی تیاری نہ کرنے نے موت کا خوف طبیعتوں میں بسا دیا.
ایسے لوگ تھے اپنے حصے کی محنت شکایت نہیں، صرف واٹس ایپ کا ایک میسج فارورڈ کرنا نہیں، صرف جلسے نہیں۔ ایک مرتبہ حضرت شاہ جمال الرحمن صاحب نے فرمایا تھا، لوگ جلسہ ہو جاتا ہے تو سمجھتے کام ہو گیا، جلسوں سے تو کام شروع ہوتا ہے، اجتماعات سے کام شروع ہوتا ہے، اجتماعات سے کام ختم نہیں ہوتا ہے۔ اپنے بس کی محنتیں معذوریوں میں کر کر بتلایا، جسمانی معذوریوں میں، پیر کی معذوری، بینائی کی معذوری، جسم کی معذوری۔ حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ عنہ قادسیہ کی جنگ میں اندھا آدمی لوہے کا لباس پہن کر میدان جنگ میں آ جاتا ہے، لوگوں نے کہا کیا کرو گے تم، مسلمانوں کی تعداد تو زیادہ بتا سکتا ہوں، فوج کے کنارے تو کھڑے ہو سکتا ہوں، عمر بن جمو لگڑے پیروں کے ساتھ میرے بیٹے کو شہادت کا مقام مل جائے، مجھے نہ ملے، میرے پیر تو ہیں لیکن طبیعت کاہل ہے، میرے پیر تو ہیں میری نیتیں معذور ہیں، میرے پیر تو ہیں میری نیتیں لنگڑی ہو چکی ہیں، میرے جذبات لولے ہو چکے ہیں، میری آنکھیں تو ہیں دل اندھا ہو چکا ہے کہ بالوں کی سفیدی بھی اسے آخرت کی تیاری کی طرف متوجہ نہیں کرتی ہے۔ وہ لوگ سر کی آنکھ کے اندھے تھے لیکن دل کے بینا تھے، بصارت نہیں تھی، دلوں کی بصیرت اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور حوصلوں کی بلندی پروردگار عالم نے انہیں بہت عطا فرمائی تھی۔ ضرورت ہے اس بات کی امت کو مایوسی سے نکالا جائے۔ رات میں جب گھٹا ٹوپ اندھیرا ہو جاتا ہے تو ایک طبقہ وہ ہوتا ہے جو مایوس، کائنات کے نظام سے ناواقف، اندھیرا ہو گیا پتہ نہیں اندھیرا کب ختم ہوگا۔ اور جو لوگ قانون فطرت سے واقف ہوتے ہیں وہ یہ یاد رکھتے ہیں کہ خون ہزار انجم سے ہوتی ہے سحر پیدا، ہزاروں ستاروں کا خون ہو تو تب صبح ہوتی ہے، جب ظلم کا گھٹا ٹوپ اندھیرا چھا جاتا ہے تو انصاف کی صبح ضرور ہو کر رہتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کا یہ فطرت کا قانون ہے کہ اللہ تعالیٰ یہاں مسیر چیز کو باقی رکھنا نہیں چاہتے ہیں، اما الزبد فیذهب جفاء واما ما ينفع الناس فيمكث في الارض، کہ جو نفع پہنچانے والی چیز ہے حیا ہے، اسلام ہے، توحید ہے، عقیدہ آخرت ہے، انصاف ہے، اللہ تعالیٰ اسے ہی زمین پر رہنے دیں گے، اللہ تعالیٰ ظلم کو، بے حیائی کو، رشوت ستانی کو، طبقات پر ظلم کو، کمزوروں پر زیادتی کو اللہ تعالیٰ اس زمین پر رہنے نہیں دیتے ہیں۔ لیکن لکل قوم اجل، ہر قوم کو موقع دیا جاتا ہے، آپ کو بھی اللہ نے موقع دیا، 950 سال اللہ نے موقع دیا، 800 سال اللہ تعالیٰ نے قیادت اور بادشاہت کا موقع دیا۔ آپ اپنے آپ کو ٹٹول کر دیکھ لیں، آپ نے 800 سال کتنی دین کی خدمت کی، کتنی عمارتوں کی خدمت کی، آپ اپنی زندگی کو ٹٹول کر دیکھ لیں۔ جس قوم کو اللہ تعالیٰ نے آج قیادت عطا فرمائی ہے، بڑے صبر کے بعد دی ہے، کم سے کم 900 سال، 1000 سال کے بعد اس پسماندہ، اس بچھڑی اور نہ جانے کیسے کیسے کونوں میں پڑی رہنے والی قوم کو اللہ نے بڑے وقت کے بعد قیادت دی ہے۔ اب اللہ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کو باغ ڈور ملی ہے، آپ کیا کر کے بدلاتے ہیں، اس کائنات کو آباد کر کے بدلاتے ہیں یا اس کائنات کو ویران کر کے بدلاتے ہیں۔ خوب یاد رکھیے، جس ماں کو نئی نسل جننا ہوتا ہے اس کو زچگی کی تکلیف نبھانا ہوتا ہے، جس امت کو نئے اسلام پر آنے والی قوم کو جننا ہوتا ہے اسے مجاہدوں کی مشقت کو اٹھانا ہی پڑے گا، اسے زیادتی کی مشقت کو اٹھانا ہی پڑے گا۔ یہ تو پر امید موقع ہے
کہ جب ہر طبقے پر ظلم ہونے لگے گا تو پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈنڈا چلے گا، کون ظالم اس زمین پر رہا، کون سا چنگیز خان رہا، کون سا ہلاکو خان رہا، کون سا حجاج بن یوسف رہا، اور کون سا لینن اور اسٹالین رہا، اور کون سے اور دنیا کے قاتل رہے، ساری دنیا اس کو بدلاتی ہے۔ دیری اس لیے ہو رہی ہے کہ میں اپنے کو بدلنے میں دیری کر رہا ہوں۔ کب بدلیں گے حالات؟ جب میں بدل جاؤں گا۔ کیوں بگڑ چکے ہیں حالات؟ اس لیے کہ میں بگڑ چکا ہوں۔ تاخیر میرے رب کی طرف سے نہیں، تاخیر میری طرف سے ہے۔ اللہ تبارک و تعالی جس بندے کو کام کا موقع عطا فرمائے، اخلاص کے ساتھ کام میں لگے، قیامت کے قریب اللہ تعالی عیسائیوں سے مقابلے، یہودیوں سے مقابلے، قیامت کے قریب حضرت خلیفہ مہدی کے ساتھ چھنی چھنائی بنی بنائی ایسی جماعت اور ایسا لشکر کہ جو کسی بے حیائی پر بکے گا نہیں، جو کسی حکومت کی وفاداری نہیں کرے گا، جو اپنے فاقوں کو نبھانے کے لیے تیار ہوگا، جیل اس کے پاس کوئی حیثیت نہیں رکھیں گے، سولیوں پر چڑھنا اس کے لیے آسان ہوگا، جان دینا اس کے لیے کوئی اہمیت نہیں رکھتا ہوگا، ایسی جماعت خالص ایمان والوں کی ہی اللہ تعالی حضرت خلیفہ مہدی کے ساتھ رکھیں گے، قدم نہیں ڈگمگائیں گے، دجال کی کرشماتی چیزوں کو دیکھ کر پھسل نہیں جائیں گے، دجال کے ساتھ رہنے والی عورتوں کو دیکھ کر قیامت کے قریب اللہ تعالی ایک دور وہ ضرور لاتے ہیں کہ جس میں مکمل چھٹائی کر دیتے ہیں، اللہ تعالی مکمل چھنائی کر دیتے ہیں، اللہ تعالی منافق کو الگ کر دیں گے، دو رخے کو الگ کر دیں گے، بکنے والے کو ایک ایک ووٹ پر، ایک ایک پارٹی پر، ایک ایک حسینہ پر، ایک ایک ناپاک تنہائی پر، چند لقموں کے لیے، چند کوڑیوں کے لیے ان بکنے والوں کو مخلص ایمان والوں سے اللہ تعالی الگ کر کے رہیں گے۔ وَلِيُمَحِّصَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا لِيَمِيزَ اللَّهُ الْخَبِيثَ مِنَ الطَّيِّبِ۔ اللہ تعالی نے دسیوں جگہ پر قرآن میں فرمایا کہ میں باطل کو چھاتا ہوا دکھلاتا ہوں، لیکن باطل رہنے والا نہیں ہے، رہنے والا حق ہے۔ کچرا سونے پر چھا جاتا ہے لیکن کچرا نہیں رہتا ہے، سونا رہتا ہے۔ جھاگ چھا جاتا ہے پانی پر، سمندر کا خالص پانی رہتا ہے، جھاگ نہیں رہتا ہے۔ یہ ضابطہ اللہ نے قرآن میں بتلا دیا۔ مجھے اور آپ کو اس زمانے میں یہ ٹٹولنا ہے، اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے اگر حضرت خلیفہ مہدی کا ظہور ہو گیا تو میں حضرت خلیفہ مہدی رضی اللہ عنہ کے لشکر میں شامل ہونے کے قابل میرے اعمال ہیں، یا اللہ نہ کرے دجال کی جماعت میں شامل ہونے کے میرے اعمال ہیں۔ میری انگلیوں کا ایک ایک ٹچ کرنا، فون کا ایک ایک استعمال، اٹھنے والی ایک ایک نگاہ، دل میں ابلنے والی ایک ایک تمنا، پیدا ہونے والا خیال کا ایک ایک لہر مجھے طے کر رہا ہے کہ میں حضرت خلیفہ مہدی کا مددگار بنوں گا یا دجال کی ٹولی میں شامل ہو جاؤں گا۔ یہ کبھی نہیں ہو سکتا ہے، اللہ تعالی کا قانون نہیں ہے کہ مخلصوں کے ساتھ منافق بھی رہے اور اللہ کی مدد آ جائے۔ بدر کے 313 چھنے چھنائے تھے، احد میں اللہ تعالی نے منافقوں کو الگ کر دیا، منافقوں نے کہا نہیں جائیں گے مدینہ پاک کے باہر، نہیں جائیں گے۔ ان احد والے چھنے چھنائے لوگوں پر اللہ نے مدد فرمائی، حضرت خلیفہ مہدی کے ساتھ کوئی منافق نہیں ہوگا، کوئی بکنے والا نہیں ہوگا، کوئی موقع پرست نہیں ہوگا، کوئی حالات کا پجاری نہیں ہوگا، کوئی بندے شہوات نہیں ہوگا، اس کے دل میں سوائے اس بات کے کوئی تمنا باقی نہیں رہے گی کہ سب کچھ میرا لٹ جائے، میرا اللہ مجھے مل جائے تو میں کامیاب ہوں۔ ایسے قسم کا طبقہ ہی میرے عزیزوں، یہاں پر جو کچھ سکھایا گیا، طالب علم ہیں،
ہمارے ساتھیوں نے طالب علمانہ طور پر جو کچھ سکھلایا وہ اس لیے تاکہ ہم اور مطالعہ کریں اور آگے محنت کریں. زندگی کے کسی قدم پر یہ نہ سمجھنا وہ جماعت میری دشمن ہے, وہ پارٹی میری دشمن ہے, فلانا محلے کا آدمی میرا دشمن ہے, فلانا مدرسے والا میرا دشمن ہے, وہ مجھے بڑھنے نہیں دے رہا ہے. نہیں نہیں, میرا نفس میرا دشمن ہے, میرا شیطان میرا دشمن ہے. اگر میں اس پر قابو پا جاؤں تو باہر کے دشمنوں کی کوئی حیثیت نہیں ہے. کبھی بے لگام نہ ہونا, کبھی بے لگام نہ ہونا. حضرت گنگوئی فرماتے ہیں اگر آدمی دین کا کام کر دے اور وہ یہ سوچے کہ میں نے کچھ نہیں کیا اس کو سب کچھ مل گیا ہے, دین کا بڑا سے بڑا کام کرے اور وہ یہ سمجھے کہ میں نے کچھ نہیں کیا ہے, حضرت گنگوئی فرماتے ہیں اسے سب کچھ مل گیا. اولیاء صاحب رحمت اللہ علیہ سے ایک صاحب نے آ کر کہا حضرت میں تو بڑا نااہل ہوں, میں کیا کر سکوں گا؟ اولیاء صاحب رحمت اللہ نے فرمایا ہاں ہاں, جب تک اپنے آپ کو نااہل سمجھو گے اللہ کے یہاں اہل سمجھے جاؤ گے, اور جب اپنے آپ کو قابل اور اہل سمجھنے لگ جاؤ گے اللہ تعالیٰ کے یہاں مردود ہو جاؤ گے. جو خدمت کا اللہ تمہیں موقع دے دے, علی باتا سا پڑھانے قدر کرو, مسجد کی صفائی قدر کرو, اذان دینا قدر کرو, جوتیاں سیدھی کرنا اللہ والوں کی قدر کرو, دین کی کسی خدمت کو کبھی ہلکا نہ سمجھا جائے. اللہ تعالیٰ اس بندے کو جماتے ہیں جو کام کا اپنے کو محتاج سمجھے, کام کو اپنا محتاج نہ سمجھے. میں مدرسے کا محتاج, میں امیر صاحب کا محتاج, میں ناظم صاحب کا محتاج, میں امامت کا محتاج, میں ان طلباء کا محتاج. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے کام لیتے ہیں, مجھے کسی کی ضرورت نہیں, آپ کو میری ضرورت ہے. ایسے عجب والے سے اللہ تعالیٰ کبھی کام نہیں لیتے ہیں. القصدہ القصدہ تبلغو, کبھی جاہ کی حوث میں, کبھی مال کی حوث میں, کبھی اقتدار کی رسہ کشی میں, کبھی بلند و بالا عمارتوں کی تعمیر کرنے میں, بے ڈنگے پن سے آگے نہ بڑھنا, درمیانی رفتار, درمیانی رفتار سے جو چلتا ہے وہی منزل کو پہنچتا ہے. سیکھنے کا زمانہ بڑے جب تک موجود ہو آدمی ماں تحت ہو کر چلے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب تک ان بڑوں کو زندہ رکھا آدمی ان سے استفادہ کرتے رہے. تعلمو قبل ان تصودو, سیکھو اس سے پہلے کہ تمہیں قیادت دی جائے. کل قیادت میرے مجھے حوالے کی جائے گی. یہاں آج ہم بیٹھے ہیں, کل آپ بیٹھیں گے, اس کے بعد آگے کی نسل بیٹھے گی. اگر میں نے بڑوں سے کما حقو استفادہ کر لیا تو پھر جب مجھے باگڈور اور قیادت اور ذمہ داری گردن پر آئے گی تو ذمہ داری جیسے نبھانا ہے ویسے نبھانے کی استعداد ہوگی. لیکن سیکھنے کے زمانے میں اپنے کبر میں رہا, حزن میں رہا, قناعت میں رہا, بڑوں سے لا تعلق رہا, اندھیرے میں رہتے ہوئے کام کرتا رہا, تو پھر جب بڑے فتنوں کا سامنا کرنا پڑے گا تو پھر وہ اس وقت اپنے قدم جمع نہیں پائے گا. جیسے کہ حضرت نے بھی فرمایا تھا یہ دل کے جذبات بن جائیں کہ ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین, مقدر کی روزی تو مل ہی جائے گی, مقدر کی روزی تو ساتھ میں لگی رہتی ہے. چھوٹے مقصد کے لیے نہ جیوں, گھٹیا تمناؤں کے ساتھ نہ جیوں. وہ کتنا چھوٹا انسان ہے جس کی تمنائیں اور تنہائیاں اب تک دولت اور عورت میں اٹکی ہوئی ہے, اس بیچارے سے کیا بڑے کام کی توقع کی جا سکتی ہے کہ جو بیچارہ اتنی چھوٹی تمناؤں پر اور اتنی گندی تمناؤں پر, اتنی گھٹیا تنہائیوں پر اپنی جوانی کے سرمایہ کو جھونکنا چاہتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے آنے کو قبول فرمائے, اور جو کچھ ٹوٹی پھوٹی خدمت کی گئی اپنی کمزور استعداد کے مطابق اللہ تعالیٰ اسے قبول فرمائے. اس ذر خیر کو اللہ تعالیٰ قیامت تک امت میں باقی رکھے, اور سارے تعاون کرنے والوں کو
پروردگار عالم اپنی قدرت سے، اپنے فضل سے، اپنی رضا کی دولت انہیں عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔